پاکستان مسلم لیگ لون ضلع سیالکوٹ جناب حاجہ محمد آصف صاحب حمد العزیز جناب محترم صدا بہار ایم پی اے محترم جناب منشور اللہ بھٹ صاحب آپ کو پنڈال میں خوش آمدید کہتا ہوں تمام حضرات اٹھ کر قائد کا استقبال کیجیے قائد کا استقبال کیجیے پاکستان پاکستان دعا شریف شباز شریف انہوں نے بھی اپنے باپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آپ سے وفاداریاں نبھائیں انہوں نے منشور اللہ بٹ صاحب سے محبتیں نبھائیں انہوں نے اپنے باپ کی جو محبتیں ہیں وہ منشور اللہ بٹ صاحب کے لیے نچھاور کر دی اپنی محبتیں اپنے باپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے جڑا ہے نا وہ بندے نو اپنی عزت کروانی ہے جس لیے بندے دے پلے عزت نہ ہوئے تو پھر گزارا بھی نہیں ہوتا ہے وہ پلسر لا کے ناستے نے پھر جڑے صحیح بولے نا اور پلسر لا کے ناستے نے میں نے میں اپنا ذاتی تھا میں اکتوبر 2012 میں پریس کانفرنس کی تھی سی بڑے کٹ لوگوں نو یاد ہونی ہے میں ادو کہ سی افراڈی آئے گا ڈبل شاہ آئے گا انہیں میرے تو مقدمہ کر دیتا میرے وہ ایک محمد مالک ہے ٹی وی دے اتنے اینکر ہے گئے دیکھے ہونا انہیں کیا کوئی مقدمہ کر لی کتنے کھجل ہوئے انہیں تیرے بیلنس شیٹ تو چک کے نہ ساری گلیں کہی دیا گئی کوئی جھوٹ نہیں کہی دیا گئی کہنا نہیں میں عزت بچانی ہے مقدمہ نہ کیا تھا پھر کنفرم ہو جانا کہ میں واقعی واردات کی تھی دی گئی 13 سال ہو گئے ہیں یہ مقدمہ کیے ہوئے میرے تو انہیں جرا نہیں کی 15 منٹ جرا کی تھی انہوں نے تو 6-7 مہینے پہلا اور جرا جی وہ دوڑ لگ گیا سارے وکیل 4-5 وکیل سر علامہ اقبال کا پوترا بھی جڑا ہے علامہ اقبال جڑا ہے نا وہ جیوندہ ہوتا نا تو انہوں جڑا ہے آگ کر چھڑتا انہوں نے انکار کر دینا کہ میرا پوترا ہے